बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोदल। मैं आपको ये तमाम खबरें देने से पहले कि खान साहब क्या चाहते थे और जस्टिस काजी फायज ईसा क्या पहल कर रहे हैं, उससे पहले एक खबर देना चाहता हूँ। और खबर चूंकि आज मैंने आपको तफसील के साथ एक गैलप सर्वे के मुतालिक बताया था कि कौन कहाँ पे मकबूल है, मैं आपको वहां से एक और चीज बताना चाहता हूँ। गैलप सर्वे में लोगों से सवाल किया गया कि क्या फौज का सियासत में कोई किरदार होना चाहिए। उसके ऊपर इस सवाल के जवाब में 32% लोगों का कहना था कि फौज का सियासत में बड़ा किरदार होना चाहिए। 31% ने कहा कि फौज का सियासत में बिल्कुल किरदार नहीं होना चाहिए। 5% ने इस सवाल का कोई जवाब नहीं दिया। अच्छा, इस हवाले से आगे पॉलिटिकल पार्टीज के वोटर्स क्या समझते हैं कि फौज का किरदार होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। हैरान कुन तौर पे नून लीग के 43% वोटर्स का ख्याल यह है कि फौज का मुल्की सियासत में बड़ा किरदार होना चाहिए, जबकि पीटीआई के 26% लोग समझते हैं कि जनाब फौज का किरदार होना चाहिए। पीपल्स पार्टी के भी 26% लोग समझते हैं कि फौज का किरदार होना चाहिए। लेकिन हैरान कुन तौर पे जो ये लोग समझते हैं कि फौज का सियासत में बिल्कुल किरदार नहीं होना चाहिए, उसमें सबसे ज्यादा रेशो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है। और तहरीक इंसाफ के 38% लोग ये समझते हैं कि फौज का सियासत में कोई किरदार नहीं होना चाहिए। नून लीग में शरह 21%, जबकि पीपल्स पार्टी में 28% है। ये कैसे मुमकिन हुआ? ये इमरान खान ने बड़े तवील अरसे से ये लाइन ली हुई है और वो बार बार कह रहे हैं जिनका काम सियासत है वो सियासत करे, जिनका जो काम आईन कानून तय करता है वो इस हवाले से होना चाहिए। अब ये तो मैंने आपके सर्वे के आदादो शुमार आपके सामने शेयर किए हैं, लेकिन असल बात यह है कि आज इस्लामाबाद के अंदर एक बड़ी अहम समाअत थी और ये अहम समाअत जो थी वो फैजाबाद धरना केस से मुतल्लिक है। फैजाबाद धरना केस बुनियादी तौर पे कुछ जो हाजिर सर्विस फौज के लोग हैं उनके मुतल्लिक था कि वो लोग जो सियासत के अंदर मुलव्वस हैं या इस किस्म की चीजों के अंदर उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। और ये वो केस है जो काफी अरसा पेंडिंग रहा। अब से थोड़ी देर पहले मामला ये हुआ कि अटॉर्नी जनरल ने यह कहा कि हम इस केस की जो नजर सानी की दरखास्त है वो वापस लेना चाहते हैं, जिसके ऊपर चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से पूछा जनाब कि आप क्यों इस केस की पैरवी नहीं करना चाहते, जिस पे अटॉर्नी जनरल ने उनको जवाब दिया कि आप जो है वो बेहतर जानते हैं। अब मामला बुनियादी तौर पे है क्या? देखिए, इमरान खान एक तवील अरसे से ये लाइन ले रहे हैं कि आप वो लोग जो इस किस्म की एक्टिविटीज में मुलव्वस हैं उनके खिलाफ एक्शन लेंगे, उनकी अकाउंटेबिलिटी करेंगे। तो इसका मतलब बहुत वाज़ेह है कि इदारे मजबूत होंगे और उनके मुताबिक इनफरादी शख्सियात का मतलब ये नहीं होता कि अगर आप उनके किरदार के ऊपर सवाल उठाएं या उनको तनकीद का निशाना बनाएं तो वो इदारे का मतलब नहीं होता। और अगर इदारा भी खुद से ये काम करे तो इसका मतलब ये है कि उनके लिए इदारे की बेहतरी के हवाले से चीजें जो है वो होता है। जिस तरह अब आप वो कह रहे हैं कि कोई खास वजह नहीं है कि आप ये दरखास्त वापस क्यों ले रहे हैं, बस जी आप बेहतर जानते हैं। कुछ ऐसी ही सूरत हाल जो है वो इलेक्शन कमीशन और पैमरा के हवाले से है। उन्होंने कहा जी हम भी दरखास्तें वापस लेना चाहते हैं। चीफ जस्टिस ने सवाल किया कि क्या आप फ्री विल के साथ अपनी मर्जी के साथ लेना चाहते हैं, और अगर आप मर्जी के साथ लेना चाहते हैं तो बताया जाए कि आपने चैलेंज किया क्यों था, आखिर वो कौन सी गलतियां थी जिस बुनियाद के ऊपर आपने फैसला चैलेंज किया था। और हम बैठे हुए थे कि आखिर ये जो सूरत हाल है वो आए, गलतियों का पता चले, उसके बाद हम चले। इस पे चीफ जस्टिस ने कहा पाकिस्तान में वही चलता है जो ऊपर से हुक्म आता है। एक और बात कि चीफ जस्टिस ने कहा कि बताया जाए कि उन अफराद जिनके हवाले से अदालत का हुक्म था आपने एक्शन क्या लिया। और जस्टिस अतर मिनल्ला ने भी कहा कि बड़ी लैंडमार्क जजमेंट है फैजाबाद धरना केस वाली, इसके ऊपर क्या एक्शन हुआ है। और चीफ जस्टिस ने कहा हम तो बैठे थे कि शायद हमसे कोई गलती हो गई है, लेकिन आप कह रहे हैं कि दरखास्तें आप वापस लेना चाहते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि मसला जो दरखास्तें वापस लेने का नहीं है, मसला इस वक्त ये है कि आप जिसके अंदर अपनी गलती का जो है वो एतराफ करें, गलती का एतराफ करेंगे तो उसके बाद ही कुछ जो सजा या जजा का मामला है वो हो सकता है। तो ये सारी अहम बातें हैं।
اور پھر پاکستان تحریک انصاف کی بات آئی تو پاکستان تحریک انصاف نے کہا جی ہم بھی اس معاملے کے اندر واپس لینا چاہتے ہیں، لیکن پیمرا والی درخواست کے اوپر چیف جسٹس نے کہا کہ ہم واپس نہیں لینا چاہتے، ہم اس کو اپنے واپس نہیں کریں گے، ابھی اس کے اپنے پاس رکھیں گے، کیونکہ پھر لوگ کہتے ہیں ہمیں سنا نہیں گیا۔ فی الحال خبر یہ ہے کہ اس کیس کی سماعت کو عدالت نے ملتوی ضرور کر دیا ہے اور 1 نومبر تک اس کی سماعت کو ملتوی کیا گیا ہے، اور فریقین کو کہا گیا ہے کہ آپ جو 27 اکتوبر تک تحریری دلائل ہیں وہ جمع کروائیں۔ اور یہ جو پیمرا یہ الیکشن کمیشن ہے ان کے متعلق انہوں نے بتایا کہ یہ کیوں اپسیٹ ہیں اور یہ کیسے ان کے اوپر جو ہے یہ یا تو یہ مان لیں کہ ان کو اوپر سے حکم ملا تھا درخواست دائر کرنے کا اور اب یہ کسی کے کہنے کے اوپر جو ہے وہ درخواست واپس کرنے کے حوالے سے ہے، تو یہ سارے درخواستیں واپس لینے کے بعد چیف جسٹس اگر ایکشن لیتے ہیں اور ان سب کا خیال یہ ہے کہ جناب ایکشن ہونا چاہیے، اور اگر جس طرح اطہر من اللہ نے کہا کہ کیا سب اداروں نے طے کر لیا ہے کہ جو فیصلے میں لکھا ہے وہ ٹھیک ہے، تو بالکل ٹھیک ہے۔ یہ زیر التواء درخواستوں کے حوالے سے جس کا مطلب یہ ہے عدالت نے آج اس کیس کو نمٹایا نہیں ہے، عدالت 1 اکتوبر تک اس کیس کو لے گئی ہے، تحریک انصاف پیچھے ہٹ گئی ہے، اس کے بعد الیکشن کمیشن پیچھے ہٹ گیا ہے، پیمرا پیچھے ہٹ گیا ہے، وفاقی حکومت پیچھے ہٹ گئی ہے، انٹیلیجنس بیورو پیچھے ہٹ گیا ہے، تو اس کا مطلب بہت واضح ہے کہ اب اس چیز کو وہ پرسو نہیں کرنا چاہتے۔ بالکل ٹھیک ہے، اگر وہ پرسو نہیں کرنا چاہتے تو اب عدالت اس کو دیکھے گی کہ کس طریقے سے اس چیز کو لے کے کرنا ہے۔ اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ پسینے بہت زیادہ محسوس ہو رہے ہیں، لگتا ہے لندن تک جو ہے وہ چیزیں ہو رہی ہیں۔ کیسے؟ ایک تو میں نے آپ کو گیلپ کا سروے بتایا، گیلپ کے سروے کی ذرا تھوڑی سی ڈیٹیلز اور لے لیجئے، اور وہ ڈیٹیلز یہ ہیں کہ چاروں صوبوں کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی اکثریت ہے۔ مثال کے طور کے اوپر پنجاب میں 41% لوگ تحریک انصاف کو، اس کے مقابلے میں نون لیگ کو صرف 28%، سندھ میں پاکستان تحریک انصاف کو 36%، اس کے مقابلے میں پیپلز پارٹی کو 35%، خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کو 69%، اس کے مقابلے میں نون لیگ کو 12%، بلوچستان میں تحریک انصاف کو 36%، پیپلز پارٹی کو 18%، یعنی چاروں صوبوں کی ایک ہی ہمیں وفاقی جماعت دکھائی دے رہی ہے، اور مجموعی طور پہ جو عمران خان ہے وہ سب سے 60% مقبولیت کے ساتھ، یہ تو ہو گئی اپنی جگہ کے اوپر، لیکن ایک رپورٹ لندن کے اجلاس کے اندر مریم نواز بھی لے کے گئی ہیں۔ بتایا گیا ہے یہاں سے 2 مختلف جو تھرڈ پارٹی کے ذریعے انہوں نے آڈٹ کروایا ہے، نئی مشہور واٹس ایپ کی خبر ہے کہ وہاں پہ انہوں نے اس اجلاس کے اندر اس کو شیئر کیا، اس اجلاس میں بتایا گیا ہے کہ انتخابی طور پہ پاکستان تحریک انصاف سب سے آگے ہے۔ کیسے؟ فرق کیا ہے؟ بتایا گیا ہے کہ انتخابی فرق 60 اور 40 کا ہے، یعنی پاکستان تحریک انصاف کے حق میں 60% لوگ ہیں، جبکہ ان کے مقابلے میں 40% لوگ جو ہے وہ شاید دوسری طرف، اور 40% کا مطلب بڑا واضح ہوگا کہ وہ سارا مسلم لیگ نون کے حق میں نہیں جائے گا، وہ پیپلز پارٹی بھی ہیں، وہ دیگر جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں وہ بھی ہیں۔ اب ایک ہی صورت ہے کہ آپ عمران خان کو الیکشن سے ان کو لڑنے نہ دیں، ان کو موقع نہ دیں، بیلٹ کے اوپر ان کا انتخابی نشان نہ ہو، ادروائز فی الحال جو سرویز ہیں وہ نون لیگ کے اپنے سرویز ہوں، وہ گیلپ کا سروے ہو یا وہ اس ملک کے جو اصل طاقتور حلقے ہیں ان کے سرویز ہوں، ان سرویز کے اندر بہت تحریک انصاف آگے ہے۔ ہاں اب یہ ہے 9 مئی سے متعلق آج چالان جمع کرایا گیا ہے اور عمران خان جو ہیں ان کو قصوروار قرار دے دیا گیا، بالکل ٹھیک ہے، آپ ان کو قصوروار قرار دے دیں، اچھی بات ہے۔ دوسری جانب ایک اور خبر لے لیجئے، وہ احتساب عدالت اسلام آباد سے متعلق ہے، جہاں پہ سابق صدر آصف علی زرداری اور سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کے کیسز کھل گئے ہیں، اور توشہ خانہ اور اکاؤنٹس والا کیس ہے 24 اکتوبر کو ذاتی حیثیت میں ان کو طلب کر لیا گیا ہے۔ امید یہ ہے کہ توشہ خانہ کے اندر جو کچھ انہوں نے لیا ہے اسی جلدی کے ساتھ، اسی تیزی کے ساتھ جیسے ہم عام طور پہ دیکھتے آئے ہیں اس بار بھی دکھایا جائے گا، یا صرف وہ عمران خان کے معاملے کے اندر ہی آپ نے دکھانی تھی جلدی اور باقی سب جو ہیں ان کو لے کے آپ نے ٹھنڈا کر کے کھانا ہے، یہ تو پتہ چل جائے گا کہ یہاں پہ دوہرا معیار کیا ہے۔ آخری خبر آپ کو دیں گے وہ صحافی خالد جمیل صاحب کے متعلق ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ اے بی این نیوز کے جو بیورو چیف اسلام آباد ہیں ان کو ایف آئی کی جانب سے گرفتار کیا گیا۔ جرم کیا ہے؟ ٹویٹس کرنا۔ اس سے بتایا گیا جی وہ اشتعال پھیلتا ہے، ملکی تشخص جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے، تو آج اس کے اوپر عدالت نے ان کی جو ضمانت ہے بعد از گرفتاری اس کی درخواست کے اوپر فیصلہ محفوظ کیا۔ پھر وہ وہاں پہ بڑا موقف جب رکھا گیا جی ٹویٹس دیکھے تو خاص بیانیہ بنایا جاتا ہے، ٹویٹر پہ ٹرینڈ چلتے ہیں، اداروں کو نشانہ بنایا جاتا ہے، ایسے اقدامات سے ملکی تشخص پامال ہوتا ہے، تو ان کو 50,000 روپے مچلکوں کی عوض ان کو ضمانت مل گئی ہے، تو امید ہے گرفتار کرنے والوں کو ٹھنڈ پڑ گئی ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔